तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, सुबह उठकर अल्लाह पाक का एक नाम पढ़ने से आपकी बड़ी से बड़ी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, आपकी बड़ी से बड़ी मुश्किलें आसान हो जाएंगी और आपके दिल की बड़ी से बड़ी हाजतें पूरी हो जाएंगी। इंशाअल्लाह ताला आपके दिल की सारी मुरादें पूरी हो जाएंगी और आपकी बड़ी से बड़ी मुसीबतें टल जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, मेरे साथियों, मेरे बुजुर्गों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि वो कौन सी छोटी सी सूरह है जो आपको पढ़ना है और इस वजीफे को किस तरीके से पढ़ना है और कितनी मर्तबा कितनी तादाद में पढ़ना है और हमें इस अमल को कितने दिन करना है, किस दिन करना है और कितने दिन तक पढ़ना है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे साथियों, मेरे बुजुर्गों, मेरी माओ बहनों, आज की इस वीडियो में एक बहुत मुजर्रब और बहुत पावरफुल वजीफा बताएंगे। वो लोग जो दौलतमंद बनना चाहते हैं, जो मालो दौलत हासिल करना चाहते हैं, जिनके घर में गरीबी है, गुर्बत है, मुफलिसी है, परेशानियां हैं, फाके हैं, या फिर घर में तरह तरह की परेशानियां हैं, या घर में खाने को कुछ नहीं, या फिर घर में बेबरकती है, घर में बरकत नहीं, या फिर जो लोग माल की तंगी से, रिज्क की तंगी से बहुत ज्यादा परेशान हैं, आपकी रोजी रिज्क में बरकत नहीं। अगर आप दौलत और शोहरत हासिल करना चाहते हैं, अगर आपके पास पैसा भी नहीं, दौलत भी नहीं और शोहरत भी नहीं है, आप अपनी जिंदगी में इन सभी चीजों को हासिल करना चाहते हैं, कोई मकाम, कोई मर्तबा हासिल करना चाहते हैं, दौलतमंद बनना चाहते हैं, दौलत हासिल करना चाहते हैं, सेहत भी नहीं है, परेशानियां हैं, मालो दौलत नहीं, जरूरत की चीजें भी नहीं, ये वजीफा मेरे उन तमाम इस्लामी भाइयों और उन तमाम इस्लामी बहनों के लिए ही खास है कि जिनका रिश्ता नहीं हो पा रहा, जिनकी शादियों की उम्र हो चुकी है, रिश्ता लगता है टूट जाता है या रिश्ता नहीं लग पा रहा, अच्छा रिश्ता न मिल पाने की वजह से, शादियों के असबाब न बन पाने की वजह से अपने घर में कुंवारे बैठे हैं, अच्छे रिश्ते के इंतजार में बैठे हैं। मेरे उन तमाम इस्लामी भाइयों के लिए, उन तमाम इस्लामी बहनों के लिए आज की ये वीडियो बड़ा ही खास तोहफा है। आप में से किसी के बेटे का, किसी की बेटी का, किसी के भाई या बहन का, या घर में से किसी का भी अगर रिश्ता नहीं हो पा रहा है, या आप में से किसी का भी रिश्ता नहीं हो पा रहा है, अगर आप इस बारे में सोच सोच कर परेशान हो गए हैं, तो आप मायूस न हो, परेशान न हो। जी हाँ, बहुत से लोग इस वजह से परेशान होंगे कि अब रिश्ता कैसे होगा, खर्चा कैसे चलेगा, हमारी जरूरतें कैसे पूरी होंगी, हाजतें कैसे पूरी होंगी, मुरादें कैसे पूरी होंगी। तो अगर आप इसलिए परेशान हैं, इन चीजों की वजह से परेशान हैं, तो आप इस वजह से परेशान न हो। औलाद का, भाई बहन का या किसी घर वाले का, औलाद का, भाई बहन का या किसी घर वाले का रिश्ता कैसे होगा, शादी का खर्चा कैसे उठाया जाएगा, शादी के खर्च कैसे होंगे, शादी की जरूरत के लिए खर्च कहाँ से आएगा, घर के अखराजात, घर के खर्चे कैसे पूरे होंगे, गरीबी मुफलिसी कैसे दूर होगी, आखिर घर का खर्चा कैसे चलेगा। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, मेरे साथियों, मेरे बुजुर्गों, जो लोग इन परेशानियों में मुब्तला रहते हैं, वो मेरे कहने से इस वजीफे को जरूर करें, लाजमी करें। जी हाँ, यकीन माने आपके लिए ही ये वीडियो बनाई गई है। ये वीडियो बहुत स्पेशल है, बहुत इम्पोर्टेंट है, बड़ी ही खास
پاورفل ویڈیو ہے یہ آپ کے لیے، پلیز مسٹ واچ دس ویڈیو، اس ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیں۔ آپ سب کے لیے ہی اس ویڈیو میں یہ وظیفہ لے کر ہم حاضر ہوئے ہیں۔ اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ آپ کو دولت بھی ملے گی، عزت بھی ملے گی، شہرت بھی ملے گی، رزق میں برکت بھی ہوگی، حاجتیں بھی پوری ہوں گی، دل کی مرادیں بھی پوری ہوں گی انشاءاللہ العزیز۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ آپ کی ساری حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ اور اگر رشتوں میں رکاوٹ ہوگی یا پھر کسی کام میں رکاوٹ ہوگی، انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ساری کی ساری رکاوٹیں دور ہو جائیں گی۔ اگر مال میں تنگ دستی ہوگی تو انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے غیب سے رزق ملے گا، انشاءاللہ دولت کے اسباب بن جائیں گے۔ آپ کو مال و دولت ایسی جگہ سے ملے گی جہاں سے آپ کا گمان بھی نہ ہوگا، جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہ ہوگا کہ یہاں سے بھی مجھے مال و دولت مل سکتی تھی، یہاں سے بھی مجھے پیسہ مل سکتا تھا، یہاں سے بھی مجھے اس طرح سے رزق مل سکتا تھا، یہاں سے بھی میرے مسائل حل ہو سکتے تھے، اس طرح سے میرے کام بن سکتے تھے، اس طرح سے میری پریشانیاں دور ہو سکتی تھی، میں اس طرح سے بھی دولت مند بن سکتا تھا، ہم اس طرح سے بھی مال و دولت والے ہو سکتے تھے، یہاں سے بھی اس طرح سے بھی مال و دولت آ سکتی تھی۔ انشاءاللہ آپ کے لیے دروازے کھلنے لگیں گے، ایسی جگہ سے رزق ملے گا، ایسی جگہ سے مال و دولت ملنے لگے گی جہاں سے رزق ملنے کا آپ کو گمان بھی نہ ہوگا۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ جو وظیفہ آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں، یہ وظیفہ آپ کو صبح اٹھتے ہی نہار منہ کرنا ہے، یعنی آپ کو یہ وظیفہ کچھ بھی کھانے یا پینے سے پہلے ہی صبح اٹھتے ہی کرنا ہے، صبح اٹھتے ہی نہار منہ بغیر کچھ کھائے یا پیے آپ کو اس وظیفے کو نہار منہ یعنی کہ خالی پیٹ کرنا ہے، یعنی کہ کچھ بھی کھانا یا پینا نہیں ہے۔ یہ عمل آپ کو خالی پیٹ کرنا ہے، یعنی کہ جب آپ کا پیٹ خالی ہو، آپ کا معدہ خالی ہو۔ اگر آپ حضرات اس ویڈیو کو پورا دیکھ لیتے ہیں، اچھے سے وظیفے کو کرنے کا طریقہ سمجھ لیتے ہیں اور وظیفہ ہمارے بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیتے ہیں، یہ عمل، یہ وظیفہ آپ صحیح سے بتائے گئے طریقے سے کر لیتے ہیں، تو یقین مانیے انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کے لیے ایسے رستے بن جائیں گے، کاروبار کے رستے بن جائیں گے، نوکری کے رستے بن جائیں گے، آپ جس کام کے لیے بھی پریشان ہوں گے آپ کے وہ کام بنتے چلے جائیں گے، آپ جس حوالے سے بھی پریشان ہوں گے آپ کی وہ پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، مال و دولت آنے کے ایسے ذریعے آپ کے لیے بن جائیں گے، ایسے اسباب بن جائیں گے، ایسے سبب پیدا ہو جائیں گے کہ جہاں سے رزق ملنے کی آپ کو امید بھی نہ ہوگی۔ میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، میرے ساتھیوں، میرے بزرگوں، یہ وظیفہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے ہر حاجت کے لیے، جی ہاں آپ کی ہر حاجات کے لیے، آپ کے دل کی ساری مرادوں کے لیے۔ اس وظیفے کو جو بھی کرے گا اللہ پاک کے کرم سے اس کی پریشانی دور ہوگی، اس کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ آئیے میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اب ہم وظیفے کی جانب چلتے ہیں، وظیفے کی جانب بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ کیا ہے اور ہمیں اس وظیفے کو کرنا کیسے ہے۔ اس سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو بتا دیں کہ یہ بہت ہی پیارا چینل ہے، اس پر آپ کی ضرورت کی بہت ویڈیوز آیا کرتی ہیں، اس لیے آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں پھر دوبارہ کہاں ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہم سے جڑ جائیں۔ جی ہاں، نیچے لال رنگ کا ریڈ کلر کا ایک بٹن ہوگا، اسے پریس کر کے، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں
साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, एक घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके ऑल पे प्रेस कर दें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम जरूरतमंद वीडियोस की, आपकी जरूरत की वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को देख सकेंगे सबसे पहले और फायदा हासिल कर सकेंगे। आपको बड़ी प्यारी बात बताते चलें कि इस वीडियो को लाइक करने से आपको कुछ नहीं जाएगा, ये बिल्कुल फ्री है, लेकिन आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी जरूरतमंद तक पहुंच सकती है, किसी का भला हो सकता है। इसलिए इस वीडियो को दिल से, जी हाँ दिल से एक लाइक जरूर कर दें। और इस वीडियो को अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया तो बड़ी ही प्यारी वीडियो है, बहुत ही प्यारा वजीफा आप इस वीडियो में जानेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो हम आपको बता दें कि इस वीडियो को आप शेयर जरूर करें, अच्छी बात को फैलाना सवाब का काम है, इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर करें। कम से कम अपने कुछ करीबी लोगों में, अपने फैमिली मेंबर्स में, अपने रिश्तेदारों में, पड़ोसियों में, दोस्तों में जरूर शेयर करें। कम से कम अपने कुछ करीबी लोगों तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाएं। आपकी एक शेयर से भी ये वीडियो किसी जरूरतमंद तक पहुँच सकती है, इसलिए इस वीडियो को शेयर भी लाजमी करें, जरूर करें। आइए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज का ये वजीफा जो हम आपको बताएंगे ये अल्लाह पाक के एक सिफाती नाम का वजीफा है। आप सभी हजरात, तमाम मेरे भाई बहन, मेरी माएँ बहनें, मेरे बुजुर्ग, मेरे दोस्त, मेरे साथी, सभी इस वजीफे को यकीन के साथ करेंगे। ये ऐसा पावरफुल वजीफा है, जो भी शख्स इस वजीफे को लगातार 7 दिन तक पढ़ लेगा, 7 दिन तक ये छोटा सा आसान अमल कर लेगा, उसके रिस्क में इतनी ज्यादा बरकत होगी कि उसे देखकर उसके दोस्त भी हैरान रह जाएंगे, उसके रिश्तेदार भी हैरान रह जाएंगे, आपके साथ रहने वाले भी हैरान रह जाएंगे, आप खुद हैरान रह जाएंगे कि इतना पैसा, इतनी मालो दौलत घर में कहां से आ रही है। माशाअल्लाह, इसके रिस्क में इतनी बरकत हो रही है, इसके घर में, इसके कारोबार में, इसके रिस्क में, इसकी कमाई में इतनी खैर व बरकत हो रही है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, मेरे साथियों, मेरे बुजुर्गों, आपको करना ये है कि ये वजीफा सुबह उठते ही कर लेना है। आप लोगों को सुबह उठते ही ये अमल, ये वजीफा करना है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि ये वजीफा सुबह उठकर मुंह धोने के बाद करें या मुंह धोने से पहले करें, वुजू करके करें या बिना वुजू के करें। मेरी माओ बहनों, मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, मेरे बुजुर्गों, आप लोग ये अमल, ये वजीफा सुबह उठकर बिना मुंह धोए अपने बिस्तर पर भी कर सकते हैं। अगर जायनमाज पाक हो, जायनमाज तो पाक होता है, आप जायनमाज पर बैठकर भी कर सकते हैं। बिस्तर पाक हो, आप बिस्तर पर भी ये अमल कर सकते हैं। यानी कि ये बिस्तर पाक है तो सुबह उठते ही लेटे लेटे भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं, बैठकर बिस्तर पर भी आप ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। और चाहें तो वजू करके जायनमाज पर जाकर भी अमल कर लें। वजू करके बिस्तर पाक है तो वहाँ बैठकर पढ़ लें, सोफे पर, चेयर पर, चटाई पर, जहाँ बैठकर पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। बेहतर यही होगा कि बावजू हो जाएं, वजू कर लें और जाए नमाज पर बैठकर ये वजीफा पढ़ें। आप चाहें तो फजर के नमाज के वक्त भी अमल कर सकते हैं, फजर के नमाज के बाद भी अमल ये वजीफा कर सकते हैं, फजर की नमाज से पहले भी ये वजीफा कर सकते हैं। और आप ये वजीफा तहज्जुद में भी अगर करना चाहें तो कर सकते हैं, यानी कि तहज्जुद के वक्त रात में भी पढ़ सकते हैं। सुबह फजर के लिए भी आप उठें तो भी ये वजीफा, ये अमल आप पढ़ सकते हैं। मगर आपको एक बात का जरूर ख्याल रखना है, वजीफा आपको नापाकी में नहीं पढ़ना है। आप पाक को साफ हालत में हो ये वजीफा करें। आप बिना वजू के ये वजीफा, ये अमल कर सकते हैं, लेकिन नापाकी में नहीं करना है। पाक व साफ हो तो ही पढ़ें, तभी शुरू करें जब आप पाक हो। बेहतर तो ये है कि बावजू होकर पढ़ें, यानी कि वजू करके पढ़ें। लेकिन अगर आप बिना वजू के बिस्तर पर बैठकर या बिस्तर पर लेटे ही लेटे पढ़ना चाहते हैं तो भी इस वजीफे को आप पढ़ सकते हैं। लेकिन आपको ये अमल खाली पेट निहार मुँह ही करना है।
کھانا پینا نہیں ہے۔ آپ مسواک کر کے، داتن کر کے، برش کر کے یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ کچھ کھا پی کر نہیں، بغیر کھائے پیے پڑھیں۔ وظیفہ کرنے کے بعد آپ ناشتہ کر سکتے ہیں، کچھ کھا پی سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، جو یہ وظیفہ اس طریقے سے کر لے گا، اس کی زندگی سے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، زندگی خوشحالی میں بدل جائے گی، زندگی میں خوشیاں آ جائیں گی۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے ساتھیوں، میرے بزرگوں، میری ماؤں بہنوں، اگر آپ کی زندگی میں بھی رنج و غم ہے، آپ کی زندگی میں بھی مشکلیں ہیں، مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، آپ بھی اپنے زندگی سے دکھوں کو، تکلیفوں کو دور کرنا چاہتے ہیں، اپنے زندگی کے غموں کو خوشحالی میں بدلنا چاہتے ہیں زندگی میں جو اندھیرے ہیں وہ روشنی میں بدل جائیں، غم کے سارے بادل چھٹ جائیں، گھر میں خوشیوں کی بارش ہو، اپنی زندگی میں خوشحالی لانا چاہتے ہیں تو آپ سبھی حضرات اس وظیفے کو ضرور کریں۔ اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی زندگی سے سارے کے سارے رنج و غم ختم ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی زندگی میں خوشحالی عطا فرمائے گا۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ صبح کو اٹھیں، آپ چاہیں تو وضو کر سکتے ہیں، یا چاہیں تو بستر پر بیٹھ کر یا بستر پر لیٹے لیٹے ہی، جی ہاں، آپ بستر پر لیٹ کر بھی اور بیٹھ کر بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں کہ وظیفے میں ہمیں کیا پڑھنا ہے۔ تو اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو سب سے پہلے 7 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جی ہاں، درود ابراہیمی ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے، ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، قاعدہ اخیرہ میں، آخری رکعت میں، سلام پھیرنے سے پہلے، التحیات کے بعد درود ابراہیمی آپ کو 7 ٹائمز یعنی کہ 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ ہم آپ کو ایک بار درود ابراہیمی پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یہ درود ابراہیمی ہے، ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، آپ کو اسے 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 7 بار درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہوگا درود ابراہیمی پڑھیں، یا آپ کوئی سی بھی درود شریف پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں، یا جو آپ کو یاد ہو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھ کر پڑھنا چاہیں تو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہم آپ کو ایک درود پاک پڑھ کر سناتے ہیں۔ صلی اللہ علی محمد، یہ بھی ایک چھوٹی درود شریف، ایک مختصر درود پاک ہے۔ صلی اللہ علی محمد آپ اتنا بھی 7 بار پڑھ سکتی ہیں، یا آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی ہاں، دھیان سے سنیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے، ٹھیک ہے؟ تو 7 بار نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں۔ درود پاک 7 بار پڑھنے کے بعد آپ کو پڑھنا ہے یا ربنا، دھیان سے سنیں، آپ کو یا ربنا پڑھنا ہے 7 بار، اس طرح سے پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام اس طرح سے 7 بار پڑھیں، 7 ٹائمز۔ یا ربنا یہ ہو گیا 1 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 2 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 3 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 4 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 5 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 6 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 7 بار۔ 7 ٹائمز، 7 مرتبہ آپ کو یا ربنا پڑھنا ہے۔ یا ربنا 7 بار پڑھیں، اس کے بعد آخر میں بھی آپ کو 7 بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ یاد رہے
آخر میں بھی وہی والی درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھی ہو، اور اتنی ہی مرتبہ اتنے ہی ٹائمز پڑھیں، اتنی ہی بار جتنی بار شروع میں پڑھا ہو۔ یہ وظیفہ آپ کسی بھی دن سے شروع کر سکتے ہیں، آپ اسے چاہیں منگل کے دن سے شروع کر دیں، بدھ کے دن سے، جمعے کے دن سے، جمعرات کے دن سے، ہفتے کے کسی بھی دن سے آپ شروع کر سکتے ہیں۔ آپ کو لگاتار یہ وظیفہ 7 دن تک پڑھنا ہے۔ جی ہاں، 7 days، 7 دن تک پڑھیں، اسی وقت پڑھنا ہے جس وقت پہلے دن پڑھیں۔ ہم نے وقت آپ کو بتا ہی دیا، آپ کو کس ٹائم پڑھنا ہے، کس طریقے سے پڑھنا ہے اور کیا پڑھنا ہے، یہ بھی آپ نے سمجھ لیا۔ ایک بار پھر دوہرا لیں، آپ کو سب سے پہلے 7 بار درود شریف پڑھنا ہے، پھر 7 بار یا ربنا پڑھنا ہے، پھر آخر میں بھی 7 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالی کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر رو رو کر گڑ گڑا کر دعا کرنا ہے۔ عاجزی و انکساری کے ساتھ دعا کریں اور اس یقین کے ساتھ دعا کریں کہ اللہ پاک انشاءاللہ آپ کی دعا قبول فرمائے گا۔ یقین کے ساتھ دعا کریں، رو رو کر دعا کریں، رونا نہ آئے تو گڑ گڑا کر دعا کریں، رونے والا چہرہ بنا کر دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ جس بھی پریشانی کے لیے دعا کریں گے آپ کی وہ پریشانی دور ہوگی۔ اپنی جس حاجت کے لیے بھی دعا کریں گے آپ کی وہ ساری حاجتیں پوری ہوں گی۔ جن مرادوں کے لیے آپ یہ عمل کریں گے آپ کے دل کی وہ ساری کی ساری جائز مرادیں پوری ہو جائیں گی اللہ پاک کے فضل و کرم سے۔ آپ کے دل کی ساری تمنائیں پوری ہوں گی، آپ کی آرزویں پوری ہو جائیں گی، آپ کا ہر مقصد پورا ہوگا، آپ کو آپ کے جائز مقصد میں کامیابی حاصل ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، دل سے شیئر ضرور کریں اور اپنے قریبی لوگوں میں اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسے ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔